रोंदी के साथ थोड़ी बच्ची मरी तो नहीं जिंदा हो सी है बस उसने बच्चे दरवाज़ा खोले अंदर जिस वक्त अस देखिए बच्ची बेड़ा था आसी बस उसने गले में चादर पाई दी असने बच्ची बेड़ा था आसी तो बच्ची फौत हुई थी मैं मिसबा की था बच्ची फौत हुई थी फिर मैं तो रोंदी पिटती आन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ जुनैद और आप देख रहे हैं कश्मीर कल्चर। मैं आज भी मुजफ्फराबाद चला बैंडी के मुकाम पर मौजूद हूं और मेरे साथ हैं नदीम भाई, जिनके 3 बच्चे और 2 बेटियां हैं। एक बेटी इनकी कत्ल हो गई। 14 मार्च 2022 को शादी हुई और ठीक 14 मई 2022 को कत्ल कर दी गई। कत्ल किन्होंने की, आखिर वजह क्या बनी, आइए इनसे जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बेटी मिसबा नदीम की शादी 14 मार्च 2022 को राजा इमरान सखी के साथ हुई। शादी के चंद दिन बाद ही मेरी बेटी को ज़द-ओ-ख़ौफ़ और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाते रहे। बिलाखिर उन्होंने वक्तन फ़क्तन मार पीट भी करते रहे। फिर मारपीट करने की वजह क्या बनी कि क्यों वो मारपीट करते रहे? मारपीट इस वजह से करते थे कि जाओ अपने वालिद से ज़मीन लो, 5 मरले मकान लो, पैसे लो। और कितने पैसे मांग रहे थे आपसे वो 50 लाख रुपया मांग रहे थे और 5 मरले ज़मीन मांग रहे थे, दुकानें मांग रहे थे। किस चीज़ का मांग रहे थे आपसे? 50 लाख रुपए और मकान जायदाद जो कुछ भी है। अगर अपनी बच्ची को बसाना चाहते हो तो ये सामान और 5 मरले ज़मीन और 50 लाख रुपया नगद दो। मैंने कहा मेरे बस में इतना नहीं है, चलो जो हो सका मैं कर लूँगा। वाक़े से 3 दिन पहले बच्ची अपनी वालदा को कहती है कि मैं यहाँ खुश नहीं हूँ, ये मुझे मार देंगे, मुझे अपने घर ले जाएं, लेकिन मैं बच्ची को ना ला सका। आपने क्यों नहीं लाया? जब आपकी बच्ची कह रही है वो मुझे मार देंगे, आपको इस चीज़ का डर नहीं रहा कि वाकई आपको मार देंगे, या वो आपके अपने हैं कि आप समझे जी कि शायद ना मारें? मैंने तो यही सोचा कि हमारी आगे बहन है, फूफीज़ाद भाई भी है, बहनोई भी है, भांजा। अच्छा, जहाँ पे आपने अपनी बेटी दी हुई है वहाँ आपकी बहन है? जी, बहन। मतलब कि आपकी बहन आपकी बेटी की सास थी? जी जी। मेरी बहन जो थी वो मेरी बेटी की सास थी और फूफीज़ाद भाई जो था बिनोई, वो उसका मेरी बेटी का ससुर था। और दामाद मेरी बेटी को उन्होंने 14 मई को एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कत्ल करके उसकी लाश उसके कमरे में रखी हुई थी जिस वक्त। अच्छा, मुझे ये बताएं जी कि कत्ल किस चीज़ से किया है? उसका गला दबाया गया है या रस्सी से फांसी दी गई है? कैसे? लास्ट टाइम जब बच्ची 14 मई 2022 में के कत्ल हुई, क्या बच्ची का आपने मोबाइल पे कॉल नहीं की कि किस टाइम तक वो ऑनलाइन थी या मोबाइल पे थी, या आपका उसका मोबाइल ऑन जा रहा था, ऑफ जा रहा था? 14 मई 2022 को उन्होंने दिन को कत्ल किए। दिन को कत्ल किए तकरीबन 10:37 तक उसका मोबाइल ऑन था और 10:37 के बाद उसका मोबाइल बंद हो गया। उसके बाद फिर मुझे पता चला, उसके बेटे ने मेरे बेटे को माद को फ़ोन किया कि माद जल्दी आओ, मिसबा ठीक नहीं है। माद ने मुझे कॉल करके बताया कि अबू आप वहाँ जाओ, मिसबा ठीक नहीं है, उनके घर जाओ, कोई मसला है। इतने में मेरा छोटा भाई आम्बर अज़ीम दौड़ता हुआ आया, रोता हुआ आया। वो कहते लगा कि जी के मिसबा को कुछ हो गया। मैंने फिर उधर से सब कुछ छोड़ा और भागता हुआ जिस वक्त जाके पहुंचा तो आगे देखा रियाना परवीन मेरी बच्ची को बेड पर लटा रही थी और उसके गले पे भी निशान थे, उसकी मुंह भी खुला हुआ था और उसकी ये जगह गले वाली सोजन में थी, क्योंकि उसके मुंह के ऊपर कोई ऐसी चीज़ रख के उसको मारा गया था और रस्सियों से भी निशान थे उसके। ये इस जगह से ब्लेड के भी निशान लगे हुए थे कि उन्होंने आपने निशान वगैरह जो मिटाए। अभी भी मेरे पास तस्वीरें मौजूद हैं, मैं आपको वो तस्वीरें भी बताऊंगा। इन लोगों ने बड़ा जुल्म किया, एक सोचे समझे मंसूबे के तहत लालच में आकर मेरी बच्ची को कत्ल कर दिया। अभी मुझे इंसाफ चाहिए। मैं इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहा हूँ। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं इतना मजबूर हो जाता हूँ किसी वक्त के मैं कहाँ जाऊँ कहाँ ना जाऊँ। दिन को भी नहीं सो सकता हूँ, रात को भी नहीं सो सकता हूँ, कभी किधर जाता हूँ कभी किधर जाता हूँ। अभी तक मेरी मेडिकल फोरेंसिक की रिपोर्ट अभी तक फोरेंसिक रिपोर्ट इसका कब टेस्ट हुआ? क्या कब्र कुशाई की गई या? ये 9 जून को इस कब्र कशाई की गई। मैंने पहले दरख्वास्त दी, दरख्वास्त देने के बाद 9 जून को कब्र कशाई हुई। कब्र कशाई करने के बाद उन्होंने ये वाज़ह कर दिया कि ये ख़ुदकशी नहीं है, ये कत्ल है। और उसकी कब्र से खुशबू आई है, पूरे घर में फैली है। सब लोगों ने उन्होंने कहा जी ये कत्ल है, ख़ुदकशी नहीं है। अच्छा, फोरेंसिक रिपोर्ट आप कहते हैं जी कि 9 माह हो गए, फोरेंसिक रिपोर्ट अभी तक नहीं आई? जी, अभी तक फोरेंसिक रिपोर्ट नहीं आई। अब अदालतों में जाते हैं, जिस जगह पे भी जाते हैं हमें वो कहते हैं जी कि फोरेंसिक वाली रिपोर्ट लाएं, हम इससे आगे आपका केस चलाएं। अभी हम मजबूर हैं, हमें कोई पता भी नहीं चलता हम किसके पास जाएं, हमें कोई रिपोर्ट दे।
کس کے پاس نہ جائیں. تھانے میں جاتے ہیں تو وہ بھائی صاحب کہتے ہیں جی کہ ابھی رپورٹ نہیں آئی, میڈیکل بورڈ والوں کے پاس جائیں. میڈیکل بورڈ والوں کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کہ آپ تھانے میں جائیں. ہم در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, ہمیں ابھی تک رپورٹ کا کسی قسم کا کوئی پتہ نہیں چل رہا, ہم کس کے پاس جائیں. ابھی 7-8 ماہ ہو چکے ہیں, ابھی تک رپورٹ نہیں آئی. قبر کشائی بھی کرائی ہے, سب کوئی کرائے. ہمیں انصاف چاہیے, ہم انصاف کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, ہمیں کوئی انصاف نہیں مل رہا. کبھی کدھر جانا پڑتا ہے, کبھی کدھر جانا پڑتا ہے. ابھی اس بچی کو تقریباً 9 ماہ ہو گئے مکمل اس کو فوت ہوئے, قتل ہوئے. تو ابھی اس کا سسر دوسرے بچی کی شادی کے چکر میں لگا ہوا ہے, اور وہ جو مکان بچی کے مہر میں پڑا ہوا تھا وہ بھی اس کو کھلوانے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. ہمارا سامان بھی وہاں قیمتی سارا سامان پڑا ہوا, وہ بھی اس کو توڑنے پھوڑنے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. ہم اتنے مجبور ہیں کہ ہم کیا کریں, کدھر جائیں, ہمیں ابھی تک انصاف نہیں ملا ہے. وہ بااثر شخصیت ہے, ان کے پاس پیسے ہے, مال ہے, دولت ہے, سب کچھ ہے. ہمارے پاس تو اللہ کے سوا تو کچھ بھی نہیں ہے. ہم اللہ ہی سے عرض کرتے ہیں, یا اللہ تو ہی ہمیں انصاف دے, یہاں سے تو ہمیں انصاف نہیں مل سکتا ہے. جیسا کہ ان کی قتل کیس کی جو ہے نا دفعہ 302 لگایا گیا ہی نہیں ہے, دفعہ لگایا 322. اس میں میرے خیال سے ہوتا ہے جی کہ خطائی سے قتل کیا گیا, یا ایسا کچھ ہوتا ہے کہ غلطی سے قتل ہو گیا. تو دفعہ 302 لگنا چاہیے, وہ لگا ہی نہیں ہے. میری حکومت وقت سے گزارش ہے جی کہ اس کیس کو جلدی سالو کیا جائے اور معاملے کا حل نکالا جائے. السلام علیکم. السلام علیکم. میں استی بچی قتل کی ہے نہ سن ماری ہے. جس وقت بھی میں پھر بس جس وقت بھی جلاں بچی کو پھر ماں بچی کو بسان نہیں دین دی. ایک میں جلدی ایسیاں بچی دے پتہ کر دی ایسیاں, باقی کسی کو بیچارے کو ٹائم ہی نہ ملتا سا, نہ پراواں کو بھی اپنے مصروف آسے, ابو بھی مصروف آسے. تو جس وقت ہی میں جلاں اس تو سسر مجھے بس گلا ہی مارتا رہا. پھر جس وقت میں گئی ہاں اس دن راتی میں گئی ہاں, اس وقت ہی بچی کھانا بنا دیا سی. بچی کو میں پوچھیا بھی تو بچی کو بخار آسا. پھر میں مڑ کے آ رہی ہوں, بچی سن مجھے کچھ بھی نہ آیا, میں ہن لگی میں ٹھیک آمی ہاں. پھر صبح گئی ہوں بچی جو کا ملک شیک ان کا, صبح میں بچی جو کا ملک شیک ان کا گئی ہیں. تو اگر بچی پھر جس وقت گئی ہیں پہلے اس کے سسر سن مجھے آدھا گھنٹہ باہر روکیا رہا, گلوں کو لایا رہا. بعد میں جس وقت میں گئی ہیں اندر بچی میں گئی ہیں کمرے دار گئی ہیں, تو میں بچی کو آواز کی تھی, بچی نہ بولی. میں رونا پٹنا شروع کر چھوڑیا. تو اس تا بچہ نے کہا تلال آیا, تو تلال مجھے آدھا روئی نہ تھا, روندی کے ساتھ تھوڑی بچی مری تو نہیں زندہ ہو سی ہے. بس اس تے بچے دروازہ کھولے اندر, جس وقت اساں دیکھیے بچی تا بچی بیٹھا تا اسی, بس اس تے گلے میں چادر بائی دی اسی نے, بچی بیٹھا تا اسی. تو بچی فوت ہوئی دی. میں مصباح کیتا, بچی فوت ہوئی دی. پھر میں تو روندی پٹتی آن کو اپنی ساس سما کو آن. اچھا تساں واپس فوراً آ کے خالہ جی ایف آئی آر درج نہیں کروائی ان کے خلاف, یا کتنے دن بعد ایف آئی آر درج کروائی سو؟ اسی دن کرائیے نا اساں سن. پھر اس وقت پھر اسی بچی کو پہلے کہن گیا, پھر تھانہ صدر کھڑیا, تو پھر سی ایم ایچ کھڑیا, پوسٹ مارٹم کرا لی. تو ہوں اچھے تک استی رپورٹ نہیں آئی, میڈیکل بورڈ والے آختے نہیں آئی رپورٹ. 8 مہینے ہو گئے بچی دی رپورٹ 8 مہینے ہو گئے جہاں فرینزک رپورٹ نہیں آئی, رپورٹ نہیں آئی بچی دی. تو اسی پھر تسی دسو اسی کی کراں, اسی بچی مجھ مجبور ہو گئے. اسی بھی اتنے اسی بس غریب جے, اسی اتنا نہیں انہوں کو پیسہ بھی ہے, سب کچھ ہے. تو لیکن اسی بس صبر شکر کر کہندے ہیں گزارا جو کچھ بھی ہے. تو اساں انہاں سے مچ ہی اساں زیادتی کی تھی استی بچی نال, استی بچی کو اس گھر واپس موڑ کے بھیج چھوڑ دینا. جیسا کہ آپ نے دیکھا جی کہ 14 مئی 2022 میں قتل ہونے والی بچی, جس کا ابھی تک فرینزک رپورٹ نہیں آئی, ابھی تک مصباح ندیم قتل ہونے والی بچی, اس کی فرینزک رپورٹ نہیں آئی. ابھی تک انتظامیہ سوئی ہوئی ہے. کہاں گئی آپ کا عدل, آپ کا انصاف؟ ناکام ہو گئے ہیں آپ انصاف مہیا کرنے میں. 21 سالہ بچی کو بے رحمی سے قتل کر دیا گیا, ابھی تک فرینزک رپورٹ نہیں آئی. میں پوچھتا ہوں جی کون سی لیبارٹری سے آپ نے فرینزک رپورٹ منگوائی؟ یہ تو پولیس کا کام ہے, یہ انتظامیہ کا کام ہے. جج اگر انصاف مہیا کرنے میں ناکام ہے تو یہاں پہ کیسے چل رہا ہے یہ ملک؟ میرا ایک ہی سوال ہے جی انتظامیہ سے بھی اور ان لوگوں سے بھی جو قاتل ہیں میری بیٹی کے, کہ میری بچی کو انہوں نے قتل کیوں کیا؟
مجھے بلا سکتے تھے، 10 منٹ کا راستہ تھا میرے گھر کا، 10 منٹ میں مجھے بلا سکتے تھے، فون کر کے بلا سکتے تھے، رشتہ دار بھی تھے، سارا کچھ تھا، لیکن مجھے انصاف بھی نہ مل سکا. انہوں نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں، میری بچی کو بلا وجہ انہوں نے قتل کر دیا. ابھی وہ لگے ہوئے ہیں کہ مکان جو بچی کے مہر میں تھا سامان پڑا ہوا ہے، ابھی اس مکان میں ساری چیزیں پڑی ہوئی، اب وہ لگے ہوئے ہیں جو عدالتوں کے چکر میں کہ ہم اس کو وگزار کرائیں. بچی کے مہر میں ساری چیزیں پڑی ہوئی تھی، ابھی وہ مکان کو بھی توڑ پھوڑ کے کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، کبھی وہ جلانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، کبھی کس چکر میں لگے ہوئے ہیں. ہم کس کے پاس جائیں، کس سے انصاف لیں؟ جب ہم انصاف ہی نہیں مل رہا تو ہم پھر ادھر انتظامیہ کو بھی بلائیں گے، ادھر روڈ بھی بند کریں گے، ہم ادھر سے اپنے آپ کو بھی ختم کر دیں گے، تو پھر اور تو کچھ نہیں کر سکتے. اس وجہ سے ہم مہربانی کر کے انتظامیہ سے، پولیس سے، سب سے میری درخواست ہے کہ آپ انصاف مہیا کریں ہمیں، کیونکہ ہم بہت غریب لوگ ہیں، کسی کے آگے جھولی پھیلانے کے قابل بھی نہیں ہیں، کیونکہ لوگ ہمیں تانے بھی دیتے ہیں بہت سارے، تو ہم بہت مجبور ہیں. اس وجہ سے ہمیں انصاف ملنا چاہیے. پولیس سے بھی درخواست ہے اور انتظامیہ سے بھی درخواست ہے، آئی جی صاحب اور ڈی آئی جی صاحب سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ مہربانی کریں ہمیں انصاف دیں. ہماری میڈیکل کی جو فورینسک والی رپورٹ ہے وہ بھی مہربانی کریں ہمیں منگا کے دیں، کیونکہ جج صاحب ہم سے مانگتے ہیں تو ہم تھانے اور عدالتوں کے میڈیکل بورڈ کے چکر لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ابھی نہیں آئی، تو ہم مجبور ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں انصاف چاہیے. میں یہ گزارش کرتا ہوں پولیس سے، عدلیہ سے، کہ ان کا مسئلہ حل کیا جائے. کہ بزرگ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، انٹرویو دیتے ہوئے رو گئے، میں خود رنجیدہ ہو گیا جی کہ ابھی تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکا. ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.